علیہ السلام ادرکنی فی سبیل اللہ، دعائے ذوق برائے حجت خدا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم کن لولیک الحجت بن الحسن صلواتک علیہ و علی آبائه الطاہرین المعصومین فی هذه الساعة وفی کل ساعة ولیا وحافظا وناصرا وقائدا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا، یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک بحق دم المظلوم، اللهم افعل بنا ما انت اهله ولا تفعل بنا ما نحن اهله، اللهم صل على محمد وآل محمد فعجل فرج آل محمد. اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمطيعين والنار للموانئين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الذي قال سبحانه في شانه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، والصلاة والسلام على جميع الأئمة الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كل عين باقية يوم القيامة إلا عين بقت على الحسين عليه السلام. خالق الكائنات بحق محمد و آل محمد، تسان تمام مومنین و مومنات دا اس پاک مجلس جو رایا قبول فرمائے. بانیان مجلس میرے عزیز عامر خان راندیے صف ماتم، محنت، خرچ اخراجات، نظر نیاز، یہ سارا اہتمام آل محمد دے دربار قبول، انہاں دے مرحومین نو خالق مغفرت فرما، اور انہاں دے رزق و مال خالق برکت عطا فرما. قیامت دے دن احکم الحاکمین بے نیاز بادشاہ ہر مومن نو لوائے حمد دی چھان نصیب کر، مریے حسین حسین کر دے اور اٹھی بھی ہے علی علی کا. میرے معزز سامعین، لکھ حمد اس بے نیاز دے جس میں ناچیز نو مظلوم کربلا دی ذاکری دی ایک تاریخ بنا دیتا. اتنا لمبا عرصہ کئی مدا خان نو نہیں ملیا، نہ متقدمین نہ متاخرین، جتنا لمبا عرصہ بہن براواں مینوں نصیب کیا.
یعنی تواڑیاں دعائیں شامل حال رہیاں تے کرم نوازی لجبالاں دی رہی تے اے محرم میں اٹھائیٹھواں محرم پڑھنا اٹھائیٹھ سال ہو گئے تہرا دے چاندی نوکری ایک گل میں اکثر کردہ رہنا کہ اس پاک خاندان دا کہ اصول ہے معمول ہے کہ اگر بندے دے وچ اخیر تک بندیائی رہے گل تو سارے پہنچ گئے ہو نا چھیکڑ تائیں بندہ بندے دا پتر رہے تو او قبر دیاں قداں تائیں دین دے رہن دین کھسین دے نہیں اے انہاں دا اصول ہے جیڑی گل میں اونچی آواز نال کر سکنا برسر ممبر کہ میں نوکری اس شہنشاہ دی بے داغ کیتی ہے اس ذاکری دی پاکیزہ چادر تے میں کئی پلیت چھڑک نہیں پاؤں یہ تو انہاں دی لجپالی ہے ورنہ 86 سال دے بندے نوں تے گھر والے ہی نہیں سان دے وہ بھی وہ ڈر بہ کیا دیا اس بلا مگروں لا میں روز مجالس پڑھ رہا ہوں سفر بھی کر رہا ہاں تھی اونچی آواز نال سپیکر بیٹھا دونا حسین کا موہب بڑھڑا نہیں ہوتا بکرے جی میرے اصول رہن ساری زندگی اتنا لمبا عرصہ ایک تو میں 68 سال اج تائیں ممبر تے یہ نہیں آخیا میں ادھر ویکھو توجہ کرو دھیان کرو میرا یہ عقیدہ ہے جڑا گھروں ٹر کے مجلس وچ آ باندھا ہے وہ توجہ وچ بیٹھا مصائب وچ قسماں دی یادی کوئی نہ کدی قسم نہیں چاہی زندگی بھر ترلے کدی نہیں لے تیاری کرو تے پٹن دی تے رون دی پڑھیا ساری زندگی مصائب لیکن واسطے ترلیاں نہ نہیں میرا یہ عقیدہ ہے کہ جتنا سانگا ہوندا ہے اتنا درد ہوندا ہے کائنات دے رسول نو علم کہ کنا بندیاں نو رون نہیں آندا میرے نواسے دے غم وچ انہاں ترائے شکاں دسیاں بقا پہلی ہے کہ میرے نواسے دے غم وچ رووے دوئی ہے اب کا کہیں نو روائے تے تیسری ہے تباہ کا رومن دی شکل بنائے وجہ بدلا اور جنت تریاں دے واجے شاڑی بس ذمہ داری ہوندی ہے پڑھنا چونکہ درجہ اتنا بلند کر دیتا ہے کائنات دے رسول نے اپنے نواسے دے غم دا اتھوں تک پڑی بیٹھا کہ اگر اکھ وچ آنسو تر آوے لڑے ہی نہیں صرف تر آوے او گناہ نو انج دھوندا ہے جویں بچہ پہلی دا تختی لکھ کے دھو چھوے جنگ مک گئی تے دیگر ڈھل گئی وقت اتنا ہے اے کچھ 7-8 سال دی گل ہے تو یہ سارے جان دیو آخری ایک ضلع ہے پنجاب دا راجن پور دمی نے میرا ٹائم آیا اتنے آزانہ دے ٹائم نو مرحوم صاحب حسین شاہ تو بعد میں اٹھیا باوے قادر شاہ آدھے ہیں بڑا رونا تھی وہ نال باندھے ہیں میں لفظ آخیا جنگ مک گئی تے دیگر ڈھل گئی میں کوئی 2-4 لفظ ہور بھی آ گیا اور روندیاں روندیاں میں ادھر ویکھ کے فرمانے لگے ڈھکو صاحب ٹھہرو میں رک گیا جی اگر تو سوچ سمجھ گیا تھا پیا جنگ مک گئی دیگر ڈر گئی میں کہا جی آپ تو سوچ کے یاد آ پیا فرمانے لگے جنگاں تو آدیاں جتنے فوجاں برابر ہو فوجیاں دے قد بت برابر ہو کھاون پیون دے نظام برابر ہو ایک کیڑی جنگ آئی بھی ایک پاسے لکھاں تے کل جوان ایک پاسے 72 تے کئی 80 سال دے فوجی کئی 11 سال دے فوجی کئی 6 سالاں دے فوجی تے کئی او فوجی جڑے اجاں ٹوری نہیں سکتا
ਉਹਦੇ ਵਾਂਦੇ ਦਰਿਆ ਇੱਦੇ ਤਰੀ ਦੇ ਹੜਿਆਂ ਦੀ ਤਰੇ ਮੱਖਣ ਜੀ ਵਾ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂ ਫਰਮਾਇਓ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕਿਹੜਾ ਲੱਭਦਾ ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਆਖਿਆ ਕਰ ਜ਼ੁਲਮ ਮੁੱਕਾ ਤੇ ਦੀ ਘੇਰ ਡਲ ਗਿਆ ਕਸਮਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਆਦਿ ਕੋਈ ਨਾ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਕਸਮ ਉਹ ਚਾਹੇ ਜਿਹੜਾ ਚਸ਼ਮਦੀਦ ਗਵਾਹ ਹੋਵੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਨਾ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂ ਮੁੜ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਇਤਮਾਦ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅਠੇਠ ਸਾਲ ਨੌਕਰੀ ਕੀਤੀ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਉਹ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਰੰਗ ਹੀ ਹੋਰ ਹੁੰਦੇ ਵਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮੈਂ ਰਿਹਾ ਅਦਾ ਆਜ਼ਾਦਦਾਰੀ ਵੀ ਵੇਖੀ ਬੈਠਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਰਿਆਕਾਰੀ ਵੀ ਵੇਖਦਾ ਵੇਦਾ ਅੱਲਾ ਪਨਾਹ ਦੇਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਗਰ ਕਲਚਾ ਹਾਈ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਮੀਦਾਂ ਹੈ ਉਹ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦਦਾਰੀ ਆਈ ਅਤੇ ਜੇ ਆਜ਼ਾਦਦਾਰੀ 'ਚ ਹੀ ਦੋ ਨੰਬਰੀਆਂ ਆ ਵਜਣ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਕੇ ਗਿਆ ਅਗਰ ਕਸਮ ਚਾਉਣੀ ਪਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਕਸਮ ਚਾਹ ਸਕਦਾ ਕਿ ਯਜ਼ੀਦ ਦਾ ਲਸ਼ਕਰ ਲੱਖ ਆ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ 6 ਲੱਖ ਆ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਨਸਰਾਨੀ ਕੋਈ ਨਾ ਯਹੂਦੀ ਕੋਈ ਨਾ ਸਿੱਖ ਕਿਰਾੜ ਕੋਈ ਨਾ ਕੁੱਲ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਨਾ ਇਹ ਪੜ੍ਹਦੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਲੀਗਨ ਬਣੀ ਜੁਲਦਾ ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਰੋਵੀਆ ਨਾ ਪਿਟੀਆ ਨਾ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਖਰਚ ਹੋਵੇ ਨਾ ਅੱਧ ਰਾਤ ਨੂੰ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਲੂਸਾਂ ਦੇ ਜਮਈਆਂ ਇਹ ਜੋ ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਮਜਮਾ ਕਲਮਾ ਤਾਂ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਦਾ ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਤਾਂ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ ਇਹੋ ਕੋ ਚੱਕਰੇ ਦੇ ਅਤੇ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਸਲਾਹ ਨਾਲ ਚਾਹਦੇ ਬਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਜੰਗ ਆਈ ਮਰਦਾਂ ਨਾਲ ਉਹ ਤਾਂ ਮੁੱਕ ਗਏ ਲੜਾਈਆਂ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਹੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਸਿਆਣੇ ਦਾ ਨਾਲ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ ਦੋ ਕੌਮਾਂ ਹੀ ਲੜਦੀਆਂ ਲੜਾਈ ਉਤਨੇ ਤਾਈਂ ਟੁੱਟਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜਿਤਨੇ ਤਾਈਂ ਇੱਕ ਫਰੀਕ ਦਾ ਇੱਕ ਮਰਦ ਵੀ ਜੀਂਦਾ ਹੋਵੇ ਜਿਸ ਘਰ ਦੇ ਮਰਦ ਮੁੱਕ ਵਜਣ ਲੜਾਈਆਂ ਮੁੱਕ ਵਜਣ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਆਖਦੇ ਚਾ ਕਿ ਮਰਦਾਂ ਨਾਲ ਜੰਗ ਆਈ ਉਹ ਤਾਂ ਮੁੱਕ ਗਏ ਹੁਣ ਬਚ ਗਈਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਉਹ ਬੀਬੀਆਂ ਵੀ ਆਮ ਬੀਬੀਆਂ ਨਾ ਪਤਾ ਨੇ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਰਸੂਲ ਦੀਆਂ ਨੂੰਹਾਂ ਅਤੇ ਧੀਆਂ ਉਸ ਕਲਮੇ ਦੀ ਕੁਝ ਲਾਲਚਾ ਰੱਖਦੇ ਅਤੇ ਆਖਦੇ ਚਾ ਬਈ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਹ ਨਾਲ ਬਾਇੱਜ਼ਤ ਮਦੀਨੇ ਪਹੁੰਚਾਓ ਅਤੇ ਮਦੀਨਾ ਤਾਂ ਚਲੋ ਦੂਰ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਆ ਦੋਨਾਂ ਔਰਤ ਗਰੀਬ ਦੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਅਮੀਰ ਦੀ ਉਸਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪੇਕਾ ਸ਼ਹਿਰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ ਭਾਵੇਂ 4 ਭੈਣ ਦੇ ਜੁਗੇ ਹੀ ਹੋਵੇ 40 ਮੀਲਾਂ 'ਤੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਦੀ ਪੇਕੀ ਨਗਰੀ ਆਈ ਨਜਫ ਅਸ਼ਰਫ ਉਹਦੇ 'ਚ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੀ ਲੇਕਿਨ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਦੀਨਾ ਨਾ ਨਜਫ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਨੇ 26 ਜਰਨੈਲ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਬਸ 2 ਭੈਣ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਦੁਆ ਪੈ ਦੇਣਾ ਨਾ ਕਈ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਕਾਬਾ ਲੈਣ ਨਾ ਕੋਈ ਲੰਬੀ ਲੇਰ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀਆਂ ਹਸਰਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਵਕਤ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਅਤੇ ਇਬਾਦਤਨ ਮੈਂ ਮਸਾਇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਾ ਕਈ ਨਾਲ ਕੋਈ ਮੁਕਾਬਲੇ ਨਾ ਕੋਈ ਤਕਾਬੋ ਲੈ ਹੋਏ ਵੀ ਆ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਹਮਸਮਾਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਚਿਆ ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਹਨ ਕਿਨਾਂ ਦੇ ਅਜਾਂ ਪਿਓਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਇੰਨਾ ਇੰਨਾ ਹੋਈਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਰ ਕਿੱਦਾਂ ਹੀ ਅਜਾਂ ਕਈ ਲੜਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਲਾਭ ਹੈ ਉਹ ਅਬੂ ਜਹਿਲ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸਿਰਫ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਆਮ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਕਿ ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਦਾ ਇੱਕ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਨ ਦਾਂ ਦੀ ਸ਼ਫਾਤ ਕਰੇ ਸੀ ਉਹ ਨਜ਼ਰੀਆ ਲੈ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਅਜਰ ਮਿਲੇ ਨਾ ਮਿਲੇ ਮਿਲਣਾ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਪੇਟ ਕੱਟ ਕੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਫੂੜੀ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਮਤਾਂ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਸ਼ਫਾਤ ਹੀ ਕਰ ਦਿਓ 26 ਜਰਨੈਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਦੇ ਬੈਠੇ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਦੀ ਕਿਆਦਤ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਮੀਟਿੰਗ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਕਰ ਬਿਨ ਗਨਮ ਦੇ ਖੈਮੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮੁਤਾਲਾ ਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਲਾਂਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਪੈ ਕਰਨਾ ਇਹ ਉਹ ਬੇਗੈਰਤ ਹੈ ਜਿਸ ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਖੱਬਾ ਬਾਜ਼ੂ ਕਲਰ ਕਰ ਜਿਸ ਸੱਜਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਸ ਲਾਂਤੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਤੁਫੈਲ ਬਿਨ ਹਕਮ ਅਤੇ ਜਿਸ ਖੱਬਾ ਬਾਜ਼ੂ ਉਸ ਦਾ ਲਾਂਤੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਬਕਰ ਬਿਨ ਗਨਮ
آقائے صدر الدین قزوینی میری قوم دا سکہ عالم ہے جنہاں لکھی ہے ریاض القدس، اس دے اس مزدور دا نام بکر دی بیوی دا نام نا آئلہ لکھا، آئلہ قبیلہ وائل دے سردار دی تھی، اے باہر میٹنگ پہ کر دن، اے ساری میٹنگ اندر خیمے سن دی بیٹھی، اے میٹنگ کر کے اٹھن تے شریف آؤ، اس مستور دے دل چ یک دم مظلوم دی محبت کر، رب دلوں سدھ ہوئے تو وقت دیر نہیں لگتی، میں جڑے دو وین پڑھنے او میں کھلو کے پڑھنا، مولا معافی دے سی، ورنہ ساری زندگی کدی بہ کے پڑھیا ہی نہ، پر وقت موسم موسم دی بات آندی ڈیر ڈیر کھلو نہیں سکیں گا، اے دو وین او میں آخری کھلو کے پڑھنا، اے پتر سبھی کرو چیک کرو آؤ بسم اللہ، میں تھوڑی ذہن پہ سلام کرنا، تھوڑا دھیان سے فرق کوئی نہیں آیا، اپنے آپ خیمے دی ٹرتی ودی ہے، آدھی ودی ہے، کائنات دیا مالکا تو کیڑا صابر ہے، یہ کمینی قوم اجاں ظلم تو نہیں رجی، ایڈا وڈا ظلم ہوں ہور کروں میں، ہوں تو میرے اللہ علاقے کوئی پتھروں کا میہ بس ہے، یہ جلد پھٹ ون، میں ڈیروں انتظار نہیں کرتا، پھر جلدی بین پڑنا، جلدی ہم برباد کر سڑ بھج ون بمے میرے شوہر دے وتا دی، کچھ میں انہوں کی مدد کروں، پر میں عورت ہاں میں کہ کر بجنی اکلی، بس سوچ سوچ کے آدھی سارے خیمے جرنیلوں دے تے انہاں دیاں بیویاں ہی تے نال ہن، تے عورتاں عورتاں ایک دو دیاں بہناں ہوندیاں، چوں پنجاں نوں نال ملیندیاں، پنج ہو گئی اسے تے میں ہور کچھ بھی نہ کراں تے انہاں اجڑیاں دا پردہ تے بچے نہیں، بلا نے سوچ سمجھ کے چنگی ڈوکی بکل ماری، بکل مار کے اپنے خیمے دا لڑ ہٹایا سی، انہاں دے نال گاڑواں خیمہ حسین بن نمیر، اس نے تو میری قوم دے بال ہی جان دین، اے وہ حرام زادہ ہے جس مظلوم دے سونے پتر نوزین بلا ہے، اور قبلہ 47 مقتل دی کتاب میں پڑھی کھلوتا ہوں، 47 کئی کتاب اس میں نہیں پڑھیا کہ کسے شہید دے قاتل نو میرے مولا بد دعا کی تھی، صبر نال لاش رکھدا رہا ہے کہ گنج شہدا جس لے آیا ہے پتر دے کول، تے ڈٹھل سینے دا منظر، تھوڑے جو صابراں دا سلطان آ کمدا کمدا ہاتھ کیتا ابن سعد در، ابن سعد یکتا اللہ نسل کا من کتا نسلی، او سعد دا پترا او اللہ تیری نسل مکائے کیڑا سونا پتر میرا مارے گا، میرا نانے واسطے روح منگیا تو میں اکبر نہیں کرتا، باروں کھلو کے سدیا حسین دی بیوی نے، آئلہ نے سدیا حسین دی بیوی نے، میری بہن ایک گل سن اٹھی آئی وت سدیا ہرمل دی بیوی نے، وہ بھی آ گئی، تریا خیمہ صالح بن واب شامی، اے او بغیرت جس مولا حسن دے امیر پتر نوزین تلا، اے اس دی بیوی ہے، انہاں تریاں اپنے خیمے دے پیچھوں کھلا رہے، چھپ کے کرنا سونا بیچاری کم لوگ کے او لگیں تو ودیا ہیں خوشیاں کریں دے تے ڈھول پہ وگ دیا ہیں تے سارا کچھ، یہ سنا نہ کو دو ترہ باتاں کی تھیں، او تو ان میں سنائیں نہ تھوڑا یا اضافہ ہو ویسی عبادت تو اڈا میرا تے بانی مجلس دے اعمال نام ثواب لکھی ویسی، ہائے میریاں بہن آؤ جان ڈٹھی نے، یہ وہ آئلا پیا دیے انہ تریاں، اے آدیاں بڑی ڈٹھ بی بی بڑی جنگ ہوئی ہے، انہاں بڑھڑے مارن جوان مارن، میں بڑی محنت کیتی ہے مسئلہ اس دور دے ذاکران تو موجن دو چار کیسٹاں پکیوں ہیں تو ذاکری آوے اسا مطالعے کر پھر کافی ہو گئے جڑے میری محنتاں پڑھ دین، چا
چبایو مزامین او پڑھ دن تے موڑا دن جی میری محنت ہے او سے لے تکلیف ہون دی میری ہیں بہن آؤ جنگ ڈٹھی نے اے آدھیان بڑی ڈٹھی بڑھے مارے نے جوان مارے نے تیرہ تیرہ سالان دے شہزادے مارے نے دے نالے تسے مارے اور مردی بیوی ادوا دوے کہ آدھی اللہ برباد کرے میرے شوہر نو اس بال نو مارے جڑا ماں نو مائی نہ تیرا بول نہیں نہ بول کردا اے جا بال نو مار نہ کئی مزہ چی جائے نہیں میرا بارواں آقا بڑا محبت کا میری ہوں مجبوری سمجھو کمزوری سمجھو ہر وین تو بعد میں رکنا سائی کرنا او طاقت نہیں جڑی جوانی والے پانچ پانچ منٹ دی ایک لین ہوندی آئی نسر دی ہوں رکنا آپ ہی سائی کرنا کڈھیندا بھی ہاں اے مجبوری ہے آدھی جی کچھ آنا ہو کے ہوں ایک نواں ظلم کروں اے آئلا پی آتی ہے ہوں ایک نواں ظلم کروں تے کل قیامت ہی آنی ہے کیویں متھے لگ سو رسول دے اور ملدی بیوی دوہ دوہے کیا دیے بھر جائی کوئی ظلم رہ گیا ہے چھٹیا بھر کے ٹھم کر کے آدھیے کمینے ہن میٹنگ کیتی ہے ہن لٹو نظارا دیا گیا پردے دار دریا کوئی نہیں بے بارش بسم اللہ لٹن دا پروگرام اور اے ابو پیادی عظیم دی اسی پھر کے کریے کتنی غربت دی اولاد علی تے جڑی گلاں قوم نہ روئندیاں او سا کہن جو پھر اسی ہن کے کریے ای ہن پیادی سالے دی بیوی اپنا حسین دی بیوی پیادی میرے نال لگی آو حسین دی بیوی نو بکر بن غنم دی بیوی پیادی میرے نال لگی آو اساں لڑنا کوئی نہیں اساں تلواراں نہیں چاونیاں اسی آئے جرنیلاں دیاں بیویاں خیمے دے در تے کھلو رساں لٹن تلوے آونا وڈیا نہیں آونا جڑا کمینہ اگا نیڑے آسی تو اگا ہو کے آکے ہٹ وانج میں حسین دی بیویاں تو آکے میں حرمل دی بیویاں انہاں دے نا دا رو پوسی او دفاع ویسے انہاں بیچاریاں دا پردہ بچ ویسے آلو قربت اولاد علی دکھتے باہر اللہ دنیا دے غم نہ رہے ایک ٹن دے مسائب محتاج نہیں ہوندا منہ نہ بولا ہوندا دنیا تے چارن ترائے کھلو رہی ہیں آخری دو بہن ترائے کھلو رہی ہیں بی بی اسا ہن سوچے ساڈے شوہر بہت زیادہ ہیں انہاں نوں پتہ لگنا نا تھا اُدے گئیاں سانوں وہ قتل کر چھڑے سی تو ناراض نہ ہوش تے نہ آندیاں ایٹھم کر کے آدھی ٹھیک ہے ونجو اللہ نے سوپیاں ہو مریض تو ممی وجنا ہے اور مری بھی گئی سویرے اس ملون مار چھوڑیا لیکن میں ہوں یہ نکل آئی ہاں جی میں ہور گیا ہوں مر سجدا جی سجدا ہے میری غیرت مند قوم اکلی آن کھڑی خیمے دے در کدو ایک کمینہ نکلیا زجر بن قیس اس نے کافی لوگ نہیں جانتے یہ اپنے دور کا بدسورت ترین انسان ہے تے وڈی پہچان قوم نو اے پہلا لانتی ہے جس دامی نو سب تو پہلا پتھر مظلوم دے متھے چ ماریا ایڈے ظلم دے نال ماریا تو جو پیشانی پھٹ گئی ہے ایمان تے داڑی رت نال رنگین ہو گئی ہے اے کمینہ نیڑے آیا اے گیٹ دروازے دے وچ کھلوتی آئی اگوں کیا دیے کون ہے تے کدے آیا ہے اے اندر تھاریاں گلاں میریاں سائیں سندیاں پئی کون ہے تے کدے آیا ہے آدھا ہے میں زجر بن قیس تے میں لٹن آیا جوش نال آدھیے میں اندر نہ بن اندر سا لہین آدھا تو کون ہے نا دی امدادیں جڑیاں گلنا قوم روینی ہیں تو کون ہے نا دی امدادیں آدھیے توڑے جرنیل دی بیوی کیڑا جرنیل بکر بن غنم دوے پاسے منہ کر کے آدھا ہے بھر جائی اگو ہٹ مائیں سان تیرا حیا ہے سمجھا ہو جدا حیا دی اللہ خلانا دے دے غیرتا میرا حیا کرے نا دے اندر زہرا دی اندر بیبیاں بیٹھیاں انہاں دا سورج آیا کی
ایک سیکنڈ سائیکٹ ہو ایک سیکنڈ آخری مین آخری مین ایک میری چنگی طرح سائیکٹ ملونا دے بھر جائی انہا لٹیونا ہے انہا لٹیونا ہے میں نہیں لٹے تھا کوئی بے لٹ لے سی لیکن تو ایک سینئر جنرل دی بیوی ہے تے اگوں آ گئیں فی الحال اندر نہ بڑھ دے فی الحال دا لفظ میں اس واسطے استعمال کرے نا جو انہا حیا کیتا کوئی نہ فی الحال اندر نہ بڑھ دے تو آپ لگی وائی بادشاہ دا گھر رہے اندر زیور بھی ہو سن کپڑے بھی ہو سن برتن بھی ہو سن سانو ایک وشے لیا دے ہیٹھم کر کے آ دیے وے ظالما ہو میں ویندی تو ہاں میرا تعارف تو کوئی نہیں میں تو یہی نہ جان دی انہیں حسین دی بہن کیڑی انہیں حسین دی بیوی کیڑی لیکن میں وینی ہاں انہوں نے پردہ بوں پیا اندر داخل ہوئی آدھی جڑا اندر دا منظر ڈٹھم دعا منگیا موں یا میں انیوں یا مر چمٹ مستورے جڑی بول دارے جو بیٹھیوں ساریاں دے وال کھلے ہوئے تیرے تے جا ہاتھ بیٹھیاں بھرے لیاں ایک دن بیٹھیاں دیاں ہونا دی کدے بنیے ساڈا ریا جو کوئی نہیں دہل گئیں مجھے دیکھ کر دہل گئیں چھ پری لفظے بہت دردالا اتھائیں دعا پہ دینا اس جلدی ہاتھ چجوڑے ہاتھ جوڑ کے آدھی بیویاں ڈرو نہیں کہ میں سرا دونا رب ڈر انہوں نے ڈرا ڈرو نہیں ہاں میں دشمن دی بیوی لیکن ایمان روشن ہو گیا کہ وقت بہت تھوڑا ہے تھی میں دسو تھوڑا جو سردار بیوی کہڑی ساریا اشارہ کیتا ہے مخدوم ہے شام نے میں بس لگتا نہ لینا جو نہ لیا ونجے تو علیہ السلام واجب ہوتا ان عزیزوں نہیں سمجھنا یہ رکھے نہ چائے کرو یہ آلیہ پاک سے اشارہ کیتا ساریا اس نے مخدومہ وانوا تے سر رکھی اے اگوں بیٹھی ہے او غیور قوم نہ اچا بولیے نہ ہاتھ پکڑے ان ہیٹھ منہ کر کے آدھی سردار تسی ہو سہنا دی غازی جیندا رہا تے میں سردار ہوں او جڑا دا گھوڑے تو لے گیا ہے میرے نو بھرا مری گئے ہن تے میں غریب ہوں بی بی باروں آئے کھڑے رکھے میں شوہر دنا گھت کے ڈکائی ہوں تے آکھیں جو کچھ اسی لایا حکم دیو بیبیاں نوں جڑی کرش ہونے مینو دیویں تے میں انہاں کتیاں دا منہ بند کراں آدھی قربان ونجا کیڑی شان دی مالک نہ اٹھیے نہ بولیے صرف سر چا کے چمٹ مزدور دے لٹھا